أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفر حظي فيه من النوافل وأكرمني فيه بإحضار المسائل وقرب فيه وسيلتي إليك من بين الوسائل يا من لا يشغله إلحاح الملحين. ماه مبارك رمضان کا 28واں دن ہے، ماہ ربیع القرآن اپنے اختتامی مراحل کی طرف ہے. یقیناً عبادات کو انجام دینے کے بعد آپ کے قلب میں ایک نورانیت کی کیفیت موجود ہے. امام معصوم فرماتے ہیں کہ اس تمام قلب کی نورانیت کے ساتھ آج کے دن یہ دعا کرو کہ اللہم وفر حظی فیہ. پروردگار عالم آج کے دن وافر کر دے، میں نے جتنا بھی حظ اٹھایا ہے، جتنا بھی میں محظوظ ہوا ہوں، جتنا بھی مجھے لطف آیا ہے، من النوافل، جو بھی میں نے نوافل انجام دیے، جو بھی میں نے مستحب کام انجام دیے. اس لیے کہ واجبات کا اپنا ایک لطف ہے، لیکن ان واجبات کے بعد نوافل اور مستحبات عابد کے اندر جو لطف پیدا کرتے ہیں، جو اس کو محظوظ کرتے ہیں، جو اس کو قرب کی منزلوں کی طرف لے کر جاتے ہیں، وہ یقیناً اپنی جگہ ایک الگ سلسلہ ہے. جب آپ کسی کے لیے کوئی کام کرتے ہیں جو کہ کسی چیز کے عوض میں ہوتا ہے، مثلاً آپ نے کوئی چیز خریدی اور آپ نے پیسے دیے، یہ ایک نارمل روٹین ہے، جب آپ چیز خریدیں گے تو آپ کو پیسے دینے ہیں. لیکن اگر اس پیسے دیتے ہوئے آپ شکریہ ادا کریں، دکاندار پیسے لیتے ہوئے شکریہ ادا کرے، ادب سے آپ سے بات کرے، احترام سے بات کرے، تو آپ کو اسی خرید و فروش کی اسی کیفیت کے اندر ایک خاص لطف آتا ہے. رکشے میں بیٹھ کر آپ اترے ہیں، پیسے آپ نے دینے ہیں، لیکن اگر رکشے والا آپ سے احترام سے بات کرے، اخلاق سے بات کرے، آپ جواب میں اس کے ساتھ اخلاق سے پیش آئیں، 5 روپے اوپر دے دیں، یہ ساری کی ساری چیزیں ایک عجیب طریقے کا سرور انسان کو دیتے ہیں. یہ کیفیت انسان کے اندر خدا کی نسبت بھی ہے. واجبات بالآخر ہم نے ادا کرنے ہیں، لیکن جب ہم اپنی مرضی سے پروردگار عالم کے حضور میں وہ چیز کرتے ہیں کہ جو اس نے ہم پر واجب قرار نہیں دی، تو وہی ایک سرور کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. اللہم وفر حظی فیہ من النوافل. یہ نوافل سے محظوظ ہونا، پروردگار اس کو اور زیادہ کر دے، وافر کر دے. وَأَكْرِمْنِي فِيهِ بِحَوَارِ الْمَسَائِلِ. پروردگار میں تیرے حضور میں جو اپنے مسائل لے کر حاضر ہوتا ہوں، میں تجھ سے جو سوال کرتا ہوں، میں اپنے تمام وہ سوال، وہ تمام مسائل کے جن کو میں تیرے حضور لے کر آتا ہوں، ان کو حاضر کرتا ہوں تیرے خدمت میں، ان کے ذریعے سے مجھے باکرامت بنا، مجھے مکرم بنا. اس لیے کہ دنیا میں کسی اور کے سامنے اپنے مسائل کو لے کر جانا انسان کو ذلت اور پستی کی طرف لے کر جاتا ہے. واحد ذات پروردگار کی ایسی ہے کہ جس کے سامنے اپنے مسائل کو حاضر کرنا انسان کو اور زیادہ باکرامت بنا دیتا ہے. لیکن جو چیز ہم نے ذہن میں رکھنی ہے وہ یہ کہ ان مسائل کو پروردگار کے علاوہ کسی اور تک نہ لے کر جائیں. وَقَرِّبْ فِيهِ وَسِيلَتِي إِلَيْكَ مِنْ بَيْنِ الْوَسَائِلِ. جتنے بھی وسیلے ہیں پروردگار، ان کے درمیان میں تو میرے وسیلے کو اپنی قربت کے لیے میرے پروردگار باعث بنا کے، میرا وسیلہ جو میں تیری طرف اختیار کر رہا ہوں وہ تیری قربت کا باعث بن سکے. وہ تمام وسائل، وہ تمام وسیلے جو تیری جانب آتے ہیں، وہ تمام کام جو تیری قربت کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، ان میں تو پروردگار میرے وسیلے کو اپنی قربت کے لیے قبول فرما. یا من لا یشغلہ الحاح الملحین. اے وہ کہ جس کو فریاد رس گڑ گڑانے والوں کی اور تکرار کرنے والوں کی تکرار اس کو مشغول نہیں کرتی. دیکھیے، بڑا عجیب سا یہ پروردگار عالم کے لیے ایک صفت ہے جس کو ہم سب کو سمجھنا چاہیے. بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ کہیں پر کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ جو شخص زیادہ شور مچا رہا ہو، زیادہ رو رہا ہو، پیٹ رہا ہو، اس کو توجہ دے کر اس کا کام کر دیا جاتا ہے. شاید وہ شخص حق نہ رکھتا ہو، لیکن صرف اس کے شور مچانے یا رونے پیٹنے یا اس طرح کی کسی حرکت کرنے پر اس کو زیادہ جلدی انٹرٹین کر لیا جاتا ہے. اس کے مقابلے پر وہ شخص کے جس کا حق بنتا ہے، اس کی خاموشی کی وجہ سے اس کا نمبر دیر میں آتا ہے. پروردگار عالم اس کے بالعکس ہے. لا یشغلہم الحاح الملحین. کسی کا چیخنا، چلانا، فریاد کرنا، یہ سارا کچھ اگر وہ حق نہیں رکھتا،
اس تک نہیں پہنچے گا۔ پروردگار کو یہ چیزیں کسی بھی طرح سے اپنی طرف متوجہ نہیں کرتیں، جو دیتا ہے وہ حق کو حقدار تک پہنچاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔